پشاور کے تہماس خان سٹیڈیم پر افیسر چیلنج کپ کے فائنل میں ضلعی انتظامیہ پشاور ٹیم نے ضلعی پولیس پشاور کی ٹیم کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد آخری اوور میں دو وکٹوں سے ہرا کر فائنل جیت لیا۔ اصل چیز جیت یا ہار نہیں ہے، اصل چیز یہ ہے کہ جس طرح ملک میں امن واپس آ رہا ہے، جس طرح یہ خوشحالی واپس آ رہی ہے کہ پشاور کے شہریوں کو ہم یہ میسج دیں کہ الحمدللہ آپ کا شہر، ہمارا شہر امن سے ہو گیا اور سارے لوگ نکل کے لائف انجوائے کریں۔ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے ضلعی پولیس پشاور کی ٹیم نے مقررہ 12 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 85 رن بنا لیے۔ وقار عظیم 16 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ ضلعی انتظامیہ پشاور ٹیم کی جانب سے عرفان نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ کام میں جب بھی کبھی ایسی ایکٹیویٹی کا موقع ملتا ہے، کھیل کا موقع ملتا ہے، تو بندہ اس کو انجوائے کرتا ہے، تو ایک طرح سے انٹریکشنز بھی ہوئی اور ایک اچھا جو ہے وہ ہم جذبہ لے کے جا رہے ہیں، اچھی یادیں لے کے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ اس قسم کے ٹورنامنٹ ہم آئندہ ارینج کرتے رہیں گے۔ ضلعی انتظامیہ کی ٹیم نے 11.5 اوورز میں مقررہ ہدف 8 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ وقار عظیم کو مین آف دی میچ، جبکہ عبدالرحیم بہترین بالر قرار پائے۔ کیمرہ مین عدنان کے ساتھ آفتاب امن، پشاور۔